وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك ودينك اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن محترم مشاهدين والمشاهدات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم جدہ دعوی سینٹر مملکت سعودی عرب کے فیس بک اور یوٹیوب چینل پر آپ سب کا آپ کے شائع نشان استقبال ہے۔ آج ہم پھر صحیح بخاری کی کتاب الفتن سے ایک اور نیا موضوع اور نیا ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میں حق بات کہنے، حق بات کو سننے اور اس حق کو قبول کرنے، اس حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری نیک تمنائیں اور پرخلوص دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ رب العزت آپ سب سامعین اور ناظرین کو خالص دین، سچا ایمان اور صحیح عقیدہ نصیب فرمائے۔ اللہ آپ سب کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھتے ہوئے اس دین حنیف کے جملہ احکام پر عمل کی توفیق بخشے، اور ہماری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ آپ کو دنیا میں جب تک اللہ آپ کو اور ہم کو دنیا میں جب تک زندہ رکھے ہر قسم کے ظاہری اور باطنی فتنوں سے، ہر قسم کے آفتوں اور بلاؤں اور آزمائشوں سے محفوظ اور مامون رکھے، آمین یا رب العالمین۔ محترم مشاہدین اور مشاہدات، سامعین اور سامعات، آج کا ہمارا موضوع سخن ہے فتنوں کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے۔ فتنوں کے شر سے بچنے کے لیے اللہ سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ صحیح بخاری میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے اور اس باب کا عنوان اس طرح سے رکھا ہے، باب التعوذ من الفتن، فتنوں سے پناہ مانگنے کا باب۔ امام بخاری کو اس طرح کا باب قائم کرنے یا عنوان قائم کرنے کی، کتاب الفتن میں عنوان قائم کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، یہ سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا۔ امام بخاری کے دور میں اہل علم کے ایک طبقے کا، کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ فتنوں کو برا نہیں خیال کرنا چاہیے، کیونکہ ان فتنوں کے ذریعے سے منافقین کا نفاق نمایاں اور عیاں ہو کر بالکل واضح ہو جاتا ہے، اور ان فتنوں کے ذریعے سے اہل نفاق کے فتنوں کی بیخ کنی کی جاتی ہے اور اہل نفاق کے نفاق کی جڑیں کٹ جاتی ہیں۔ ان فتنوں کے ذریعے سے اہل ایمان اور اہل نفاق کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ دیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس رائے کی بالکل برعکس امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے تھی، اس لیے ان اہل علم کا خیال غلط ثابت کرنے کے لیے، ان کی تردید فرمانے کے لیے امام بخاری نے یہ عنوان قائم کیا ہے صحیح بخاری میں۔ ان امام بخاری کہتے ہیں کہ باب التعوذ من الفتن، فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ چنانچہ امام بخاری نے اپنے صحیح بخاری کی متعدد مقامات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی متعدد دعائیں نقل فرمائی ہیں جن میں مال و دولت، فقر و فاقہ، بہت زیادہ بڑھاپا، دنیا اور دنیا کی محبت اور آگ کے فتنوں سے پناہ مانگی گئی ہے۔ اور کتاب الفتن کے علاوہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الدعوات، صحیح بخاری میں میں نے بارہا آپ سے کہا ہے کہ 97 کتابیں ہیں،
ان میں سے ایک کتاب کتاب الدعوات کے نام سے دعاؤں کی فضیلت، دعاؤں کا مقام اور دعاؤں کے آداب و شرائط، دعاؤں کے اہمیت اور دعاؤں کی قبولیت کے مقامات اور اوقات اور احوال کے بارے میں بڑی سیر حاصل بحث کی ہے کتاب الدعوات میں. اس کے علاوہ کتاب الادان، کتاب الصلاح اور بہت سارے مقامات پر مختلف قسم کی دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے. دعا کی بہت سی قسمیں ہیں، اس میں سے ایک قسم استعاذہ بھی ہے، یعنی اللہ سے ہر قسم کے شرور سے، ہر قسم کے فتنوں سے، ہر قسم کی آزمائشوں سے، ہر قسم کی بلاؤں سے، ہر قسم کی ابتلاءات سے اللہ کی پناہ طلب کرنا استعاذہ. استعاذہ اصل میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کو استعاذہ کہتے ہیں. تو شیطان سے بھی پناہ مانگنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب ہم قرآن کی تلاوت کا آغاز کرنے چلیں تو اس وقت استعاذہ پڑھنے کا حکم ہے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الدعوات میں استعاذہ سے متعلق 14 چھوٹے چھوٹے ابواب قائم کیے ہیں، یعنی عناوین قائم کیے ہیں، ہیڈنگ انہوں نے وضع کیے ہیں. ان میں سے کچھ نمایاں عناوین آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. فتنوں سے، مثال کے طور پر فتنوں سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، انسانوں کے غلبے سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، عذاب قبر سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، زندگی اور موت کے فتنے سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، آگ کے فتنے سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، غنا، توانگری، فقر و فاقہ اور افلاس سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، گناہ اور تاوان کے فتنے سے بھی اللہ کی پناہ طلب کرنا، بزدلی سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، سستی سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، گھٹیا اور زیادہ بڑھاپے سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، دجال کے فتنے کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، اس طرح کے بہت سارے فتنوں کا تذکرہ کر کے ان سے امام بخاری نے پناہ طلب کرنے کے تعلق سے ابواب قائم کیے ہیں. تو چلیے ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں. آج کی ہماری حدیث کا نمبر ہے 7089، صحیح بخاری کی کتاب الفتن میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کا نمبر 7089. حدثنا معاذ بن فضالہ، حدثنا ہشام عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال سأل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أحفوا بالمسألة، فصعد النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم المنبر فقال لا تسألوني عن شيء إلا بينت لكم، فجعلت أنظر يمينا وشمالا فإذا كل رجل لاف رأسه في ثوبه يبكي، فأنشأ رجل إذا كان إذا لاح يدعى إلى غير أبيه، فقال يا نبي الله من أبي؟ فقال أبوك حذافة. ثم أنشأ عمر فقال رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، نعوذ بالله من سوء الفتن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما رأيت في الخير والشر كاليوم قط، إنه صورت لي الجنة والنار حتى رأيتهما دون الحائط. فكان قتادة يذكر هذا الحديث عند هذه الآية يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. اس حدیث کا ترجمہ ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے اور جب سوالات کرنے میں بہت مبالغے سے کام لیا تو آپ نے ایک دن ظہر کی نماز کے بعد، دوسری حدیثوں میں اس کا تذکرہ ہے، ظہر کی نماز کے بعد آپ نماز سے فارغ ہوئے تو منبر پر تشریف فرما ہوئے اور فرمایا آج تم مجھ سے جو بھی سوال کرو گے میں تمہیں اس کا جواب دوں گا. پھر دائیں بائیں میں دیکھنے لگا. حضرت انس کہتے ہیں کہ آپ جب ممبر پہ بیٹھے تو دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے قیامت کے احوال اور ہولناکیوں کا تذکرہ کیا. پھر اس کے بعد
میں نے دائیں بائیں ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو حضرت انس کہتے ہیں کہ ہر شخص اپنا سر اپنے کپڑے میں لپیٹ کر رو رہا تھا۔ آخر ایک شخص نے خاموشی توڑی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بیان ختم ہوا تو آخر ایک شخص نے خاموشی توڑی۔ اس کا جب کسی سے جھگڑا ہوتا تھا، اسے اس کے باپ کے علاوہ کسی دوسرے شخص کی طرف لوگ منسوب کرتے تھے، تو اس نے کہا اللہ کے رسول میرے والد کون ہیں؟ آپ نے فرمایا تمہارے والد حذافہ ہیں۔ تو پھر حضرت عمر کھڑے ہوئے اور کہا ہم اللہ کے رب ہونے پر، رب ہونے کے اعتبار سے، اسلام پر، اس کے دین ہونے کے لحاظ سے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول اور نبی ہونے پر ہم راضی ہیں، نعوذ باللہ من الفتن، ہم برے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ اس حدیث کو امام بخاری نے اسی جملے کو سامنے رکھتے ہوئے کتاب الفتن میں ذکر کیا ہے۔ تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عمر کا یہ جواب یہ باتیں سن کے، میں نے خیر اور شر میں جو آج دیکھی ہے اس جیسی کبھی نہ کوئی شر دیکھا ہے نہ کوئی خیر دیکھا ہے، میرے سامنے جنت اور دوزخ کی تصویر کشی کی گئی، یعنی جنت اور دوزخ کو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، یہاں تک کہ میں نے جنت کو بھی اور دوزخ کو بھی سامنے، آپ نے ایک دیوار کی طرف اشارہ کیا، کہا کہ میں نے اس دیوار کے قریب جنت کو بھی مجھے دکھایا گیا اور جہنم بھی دکھائی گئی۔ تو آج کا دن خیر کے اعتبار سے بھی بڑا بہترین دن ہے، شر کے اعتبار سے بھی نہایت برا دن ہے، کیونکہ جہنم بھی دکھائی گئی تھی آپ کو اور جنت بھی دکھائی گئی۔ اور حضرت قتادہ جب یہ حدیث بیان کرتے تو اس حدیث کے ساتھ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 1، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم ان تسؤکم وان تسألوا عنها حین ينزل القرآن تبد لکم عفا اللہ عنها واللہ غفور حلیم۔ اس آیت کی تلاوت فرماتے، اے ایمان والو، ایسی چیزوں کے متعلق سوال نہ کرو، اگر وہ تمہارے لیے ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگنے لگیں، اور اگر تم ان کے بارے میں پوچھو جب قرآن مجید نازل کیا جا رہا ہے اور ان کا حکم تمہارے لیے ظاہر کر دیا جائے تو بڑی مشکل میں تم لوگ پڑ جاؤ۔ عفا اللہ عنہا، اب جو کچھ تم لوگوں نے پوچھ لیا ہے اس کے متعلق اللہ تمہیں اللہ نے معاف کر دیا، لا علمی کی وجہ سے تم نے اس قسم کے سوالات کیے ہیں، واللہ غفور حلیم، اللہ بہت بڑا بخشنے والا، حلم بردباری والا ہے۔ امام بخاری نے اس باب میں کتاب الفتن میں 3 حدیثوں کا ذکر کیا ہے، اور اس کے علاوہ کتاب الدعوات میں، پھر دیگر کتب میں، کتاب الاعتصام میں بھی آپ نے اس آیت سے متعلق 8 حدیثوں کا تذکرہ کیا ہے، اور کتاب العلم میں بھی 2-3 حدیثوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ چلیے کتاب الفتن کی ایک اور چھوٹی سی حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ قال حدثنا قتادۃ ان انس حدثهم ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بهذا وقال كل رجل لافا رأسه في ثوبه يبكي وقال عائدا بالله من سوء الفتن او قال اعوذ بالله من سوء الفتن۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث بیان کی تو ہر شخص اپنے کپڑے میں سر لپیٹے ہوئے رو رہا تھا، فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگ رہا تھا، یا یوں کہہ رہا تھا کہ میں فتنوں کی برائی سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ ایک اور روایت 7091، اس میں بھی حضرت انس کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی سند کے ساتھ وقال عائدا باللہ من شر الفتن، الفاظ کا تھوڑا سا بھی فرق اگر ہے تو امام بخاری اس کو ایک الگ سند سے، ایک الگ طریقے سے بیان کرتے ہیں، اس میں بھی یہ ہے کہ فتنوں کی برائی کے بجائے فتنوں کے شر کا لفظ موجود ہے۔ پر کیف ساتھیو، اس حدیث کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے وقت مسجد تشریف لائے۔ عام طور سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے بعد کبھی ممبر پر چڑھا نہیں کرتے تھے، بہت کم مناسبتوں میں آپ ممبر پر، کیونکہ یہ مدینہ کی اکثر آبادی زراعت پیشہ لوگوں کی تھی، صبح سویرے اپنے زمینوں میں، باغات میں، کھیتوں میں کام کرنے کے لیے جاتے تھے، اور ظہر سے پہلے پہلے، گرمی شروع ہونے سے پہلے، وہ اپنے گھروں کو واپس ہوتے تھے،
دوپہر میں لوگوں کے آرام کا وقت ہوتا تھا، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز کے بعد بہت کم ممبر پر چڑھے تھے اور لوگوں کو وعظ و نصیحت کرتے تھے، لیکن ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو نماز سے فراغت کے بعد ممبر پر چڑھے اور آپ نے قیامت کا ذکر فرمایا، پھر آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کو سوالات کرنے کی اجازت دی تو لوگوں نے بیجا قسم کے سوال پوچھنے شروع کر دیے۔ کسی نے کہا میری گمشدہ اونٹنی، اللہ کے نبی میری گمشدہ اونٹنی کہاں ہے، میری اونٹنی گم ہو گئی، وہ اس وقت کہاں ہے؟ آپ نے تو کہا کہ جو بھی تم سوال کرو گے اس کا جواب دوں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب تھا دین کے متعلق۔ پھر ایک شخص نے کہا اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی، یہ بھی فضول قسم کا سوال تھا۔ پھر ایک شخص نے کہا اللہ کے نبی کیا حج ہر سال فرض ہے؟ پھر ایک آدمی نے اور سوال کیا کیا صفا پہاڑی سونے کی بن سکتی ہے؟ ایک اور شخص نے کہا میرا باپ کون ہے؟ ایک اور شخص جو اس مجلس میں ہے، دوسری روایتوں میں اس کے تعلق سے ہے کہ وہ منافقین میں سے تھا، اس نے کہا کہ میرا انجام کیا ہوگا، میں مرنے کے بعد کہاں جاؤں گا، جنت میں یا جہنم میں؟ ایک اور شخص نے کہا این ابھی، میرے باپ کا انجام کیا ہوگا، میرے باپ تو مر چکے ہیں، وہ اس وقت کہاں ہیں، جنت میں جہنم میں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ایک ایک سوال آدمی کر رہا تھا آپ کا غصے کا پارہ چڑھ رہا تھا۔ اسی لیے ایک روایت جو آپ نے سنی، پہلی روایت کتاب الفتن کی، اس میں حضرت عمر چونکہ آپ کے نفسیات سے اچھی طرح واقف تھے، آپ کے مزاج کو بہت خوبی سے جانتے تھے اور پہچانتے تھے، تو حضرت عمر نے فوراً، ایک روایت میں اور آگے آ رہی ہے، دو زانو ہو کے بیٹھ گئے حضرت عمر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، کہا کہ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا، نعوذ باللہ من الفتن، نعوذ باللہ من سوء الفتن۔ تو بہرکہ حضرت عمر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج شناس سے، آپ کے نفسیات سے بہت اچھی طرح سے واقف تھے، آپ کے ساتھ دوستانہ تعلقات بھی تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک طرح سے سسر بھی تھے اور وزیر کے حیثیت سے آپ ہمیشہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر دائیں بائیں آپ کے رہا کرتے تھے۔ حضرت عمر نے آپ سے معذرت کی اور عرض کی اللہ کے رسول آپ ہم سے درگزر فرمائیں، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باپ کے متعلق سوال کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ تمہارے باپ حذافہ ہیں۔ وہ اپنے گھر آئے، ان کو بڑی خوشی ہوئی اس دن کیونکہ لوگ ان کو تانے دیا کرتے تھے، ان کو معلوم تھا کہ ان کے والد کا نام حذافہ ہی ہے، لیکن جب پوری مجلس میں اللہ کے نبی نے ان کے نسب کی صراحت کر دی تو وہ جو لوگ آپ کو تانے دیا کرتے تھے، آپ کے نسب میں شک کرتے تھے، اس دن وہ خوشی میں آئے اور گھر آ کے اپنے ماں سے اس کا ذکر کیا تو ان کی ماں ان سے کہنے لگی بیٹا تمہیں معلوم ہے کہ ہم نے ایک لمبا عرصہ دور جاہلیت میں گزارا ہے اسلام سے پہلے، اور اگر اللہ کے نبی حذافہ کے بجائے کسی اور کا نام لیتے تو یہ جواب میری رسوائی کا باعث بن جاتا، تم نے جو سوال کیا اپنے باپ کے تعلق سے اچھا نہیں کیا۔ تو حضرت عبداللہ نے جواب دیا اپنی امی سے، امی میں تو اپنے باپ کے متعلق بہر صورت جاننا چاہتا تھا، خواہ وہ کوئی بھی ہوتا، کیونکہ لوگ مجھے ہر وقت جب بھی کوئی بات ہو جاتی ہے، جھگڑا ہوتا ہے تو میرے باپ کا تانہ دیتے ہیں، نسب ہمارے نسب میں تانہ زنی کرتے ہیں۔ بہرکیف یہ جو سوالات آپ نے سنے حدیث میں، کہ اس قسم کے سوالات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک آیت نازل فرمائی اور صحابہ کرام پر سوالات، بیکار قسم کے، لا یعنی قسم کے جو سوالات ہوتے تھے وہ صحابہ کرام نہیں کرتے تھے، اور صحابہ کرام کے ساتھ منافقین کی ایک جماعت موجود رہتی تھی تو وہ اس قسم کے سوالات کر کے اللہ کے نبی کو پریشان کرنا ان کا مقصود ہوتا تھا۔ تو اس قسم کے سوالات پر اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 1 اور 2 نازل کر کے پابندی لگا دی کہ اللہ کے نبی سے فضول قسم کے سوالات، لا یعنی قسم کے سوالات، بے تک کے سوالات، بے فائدہ غیر مفید سوالات، جن کے پیچھے نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہو نہ آخرت کی کوئی بھلائی ہو، اس قسم کے سوالات نہ کیے جائیں۔ تو اللہ نے فرمایا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کا فرمان عالی شان ہے،
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. ایمان والو ایسی چیزوں کے متعلق سوال نہ کرو اگر انہیں ظاہر کر دیا جائے تو تمہیں ناگوارا گزرے. اس کے بعد حضرت عمر نے معذرت کی کہا کہ نعوذ باللہ من سوء الفتن، ہم اس قسم کے فتنوں کے شر سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں. بہرکیف امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی، صحیح بخاری کی بہت سارے لوگوں نے شرحیں لکھی ہیں. آج تک 350 شرحیں لکھی جا چکی ہیں، اور اس کے علاوہ ہر سال دو سال میں نئی نئی کچھ شرحیں وجود میں آئی رہے ہیں مختلف زبانوں میں. تو اس میں سے 107 شرحیں اس وقت دنیا کے بڑی بڑی لائبریریوں میں موجود ہیں. ابن بطال نے کہا کہ امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ احادیث ان لوگوں کی تردید میں پیش کی ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے فتنوں کا سوال کرنا چاہیے، کیونکہ ان فتنوں کے ذریعے سے منافقین کے نفاق کی بیخ کنی ہوتی ہے، ان کے نفاق کی جڑیں کٹتی ہیں. ان کے نفاق کو اللہ تعالیٰ نمایاں اور واضح طور پر کھول کھول کر بیان کر کے اس کی وضاحت فرما دیتے ہیں. اس کے ذریعے سے اہل ایمان اور اہل نفاق کے درمیان ایک خط امتیاز کھینچ دیا جاتا ہے. اور اس سلسلے میں جو لوگ یہ کہتے ہیں، ایک غیر مرفوع اور ضعیف حدیث بھی پیش کرتے ہیں، اس میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ آخری زمانے میں فتنوں کو برا خیال نہ کرو کیونکہ یہ منافقین کی تباہی کا باعث ہیں. لیکن یہ روایت، اس کی سند کمزور اور اس کے راوی مجہول الحال ہیں. بہرحال فتنوں سے ہر حال میں اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، کیونکہ ان سے انسان کے ایمان کو ہمیشہ خطرہ لاحق ہونے کا اندیشہ رہتا ہے، اور فتنوں سے ہمیشہ دین اور ایمان کے نقصان کا اندیشہ رہتا ہے. اسی لیے فتنے اچھی چیز نہیں ہیں. اچھی چیز ہوتی تو اللہ کے نبی اعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن اس طرح کی دعائیں، اور میں نے آپ کے سامنے 14 ابواب کے کتاب الدعوات کے مختصر سے عناوین بھی ابواب کو بھی پیش کیا ہے. اس کے علاوہ بہت سارے مقامات پر امام بخاری نے فتنوں سے پناہ مانگنے کے تعلق سے حدیثیں ذکر فرمائی. فتنوں سے ہم پناہ کیوں مانگیں؟ تو کیونکہ فتنوں کا جو وار ہوتا ہے، فتنوں کی جو یلغار ہوتی ہے، فتنوں کا جو ہجوم ہوتا ہے، فتنوں کا جو حملہ ہوتا ہے، براہ راست انسانی دلوں پر ہوتا ہے. صحیح مسلم میں ایک روایت موجود ہے، اس کی تفصیل آگے میں بعد میں بیان کروں گا، بڑی طویل روایت ہے. بہرکیف دلوں پر جب فتنوں کا وار ہوتا ہے تو جو دل بھی ہر قسم کے شرور اور فتنوں کو قبول کر لیتے ہیں، ان کا دین اور ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے. ایمان کا تعلق انسان کے دل سے ہے، ایمان کا محل انسان کا دل ہے. تو انسان کے دین اور ایمان کا نقصان ہوتا ہے اس سے. اس لیے ہمیں ان فتنوں سے بچنے کی ہر ممکن تدبیر کرنے کے ساتھ فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ بھی مانگنی چاہیے. اسی میں ایک بندے مومن کی عافیت اور سلامتی ہے. اس حدیث میں جب آپ غور کریں گے، جو احادیث سبھی گزری ہیں، ان سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام مجلسیں نہایت سنجیدہ اور پروقار ہوا کرتی تھی. آج کل کی طرح بہت سارے دعات اور بہت سارے علماء، یہاں سعودی عرب میں بھی ایسے بہت سارے دعات ہیں جو ہر وقت ہنسنے اور ہنسانے کا محبوب مشغلہ ان کا ہوتا ہے، کچھ لطیفے سنانا ان کا بہترین مشغلہ ہوتا ہے. تو یہ عمل دعوت دین کے مقاصد کے بالکل منافی ہے. اللہ کے نبی کی کسی دینی مجلس میں ہنسنے ہنسانے کا کوئی واقعہ ہمیں نہیں ملتا. آپ کی تمام مجلسیں نہایت سنجیدہ ہوا کرتی تھیں، پروقار ہوا کرتی تھیں، اور نہایت ادب و احترام کا لحاظ رکھا جاتا تھا. صحابہ کرام اللہ کے نبی کی مجلسوں میں اس طرح سے بیٹھتے تھے جیسے ان کے سروں پر کوئی پرندہ بیٹھا ہوا ہے. تو معلوم ہوا کہ دین کی مجلسیں جب منعقد ہوں، قائم کی جائیں، تو بڑے ادب و احترام کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اور دینی موضوعات پر خطاب کرنے والے علماء کرام اور دعات کو بھی سنجیدگی کے ساتھ ہنسنے ہنسانے کا کوئی مشغلہ نہیں کرنا چاہیے. اس حدیث کا ایک اور فائدہ یہ معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بے تکے، غیر مناسب، بے محل،
فضول اور لا یعنی بیکار قسم کے سوالات کو ناپسند فرماتے تھے، بلکہ اس کی وجہ سے شدید غم و غصے کا آپ اظہار فرماتے تھے اور غضبناک ہوتے تھے، جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو روایت آپ کے سامنے پیش کی گئی اس سے پتہ چلا۔ اس لیے ہم میں سے ہر آدمی کو کسی بھی عالم دین سے کوئی سوال کرنے سے پہلے خوب سوچے، سمجھے، تولے، پھر بولے، کیونکہ بہترین سوال کرنا آدھا علم ہوا کرتا ہے۔ تو محترم سامعین اور قابل صد احترام مشاہدین، اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو دینی مجلسوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کل میرے بھائیوں اور اسلامی ماں اور بہنوں، زوم پر جو ہماری مجلسیں ہوتی ہیں اس میں بھی یہ ملاحظہ کیا گیا ہے اور دیکھا گیا ہے کہ بہت سارے بھائی، درس حدیث چل رہا ہے، درس تفسیر چل رہا ہے، بستر پہ لیٹے ہوئے ہیں اور ویڈیو چالو کر کے دکھا رہے ہیں کہ ہم لیٹ کے درس سن رہے ہیں۔ یہ دینی درس کے منافی چیز ہے۔ اور بہت سارے گھروں سے درس کے دوران جوان بچیوں کے ویڈیو آن کر کے اپنی وہ تصویریں دکھاتی ہیں، یہ بھی دینی مجلسوں کے منافی امر ہے، اس سے بھی گریز کرنے کی، بچنے کی ضرورت ہے۔ اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا، شاگردوں کے غیر مناسب، بے تکے، بے محل، فضول، بیکار قسم کے سوالات سے استاد کی ناراضگی بجا تسلیم کی جائے گی، کیونکہ اللہ کے رسول ناراض ہوئے تھے۔ اس لیے شاگردوں کو سوال کرنے سے پہلے سوال کی اہمیت کے بارے میں بھی غور کر لینا چاہیے، کیا واقعی میں ہمارا سوال اہم ہے، واقعی میں اس کی ضرورت ہے اس وقت، اس کو پوچھا جانا چاہیے یا نہیں پوچھنا چاہیے۔ اس حدیث سے ایک اور بات جو ہم معلوم ہوئی، اس فائدہ اس کو ذکر کر کے آج کے درس کو ہم یہیں پر روکتے ہیں، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ایک مسلمان کا وقت انتہائی قیمتی ہوتا ہے، اس لیے اسے کسی نفاوش کام میں صرف کرنا چاہیے۔ علماء دین، داعیان اسلام سے فضول قسم کے، بیکار قسم کے سوالات کر کے انہیں خامخواہ پریشان نہیں کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ دینی مجلسوں میں آتے ہی اس لیے ہیں کہ چلو دیکھیں، لوگ کہتے ہیں کہ بہت بڑے عالم آئے ہوئے ہیں، ان کے پاس سوال لکھ کے بھیجتے ہیں، اگر انہوں نے ہمارے سوال کا معقول جواب دیا تو بہت اچھا، پتہ کرتے ہیں کتنے پانی میں۔ میرے بھائیو، اس قسم کا ذہن رکھنا، علماء کرام کے تعلق سے ایسے تصورات اپنے ذہنوں میں تصورات رکھنا اور انہیں جگہ دینا، یہ علماء کے احترام، ان کے حقوق کے منافی چیز ہونا تو یہ چاہیے کہ ہر عالم کا ہم ادب و احترام کریں، خاص طور سے فتنوں کے زمانے میں ایسے سوالات بالکل نہ کریں جن سے نہ کوئی دینی فائدہ ہو نہ دنیاوی نفع۔ اگر ہم ایسے سوالات کریں گے تو ہمارا ہی نقصان ہوگا۔ سوالات کے جواب ملنے پر بہت ممکن ہے کوئی شرعی پابندی ابھی عائد ہو جائے، پہلے ہمیں معلوم نہیں تھا تو اجمال کی وجہ سے کچھ گنجائش نکل سکتی تھی اللہ کے پاس عذر کی، لیکن جب جواب صحیح معلوم ہو جائے پھر اس کے بعد عذر کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ مائدہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پر یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ينزل القرآن تبد لکم عفا اللہ عنها واللہ غفور حلیم قد سألها قوم من قبلکم ثم اصبحوا بها کافرین۔ محترم ناظرین، اللہ آپ سب کو خوش رکھے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، آپ نے دین کا علم حاصل کرنے کے لیے اپنا قیمتی وقت دیا، اس کے لیے ہم آپ کے بے حد مشکور اور ممنون ہیں، جزاکم اللہ خیرا۔ اب آپ اپنے میزبان بھائی ابو سعید کو اجازت دیجئے، زندگی نے وفا کی تو اگلے حلقے میں بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی، اور اسی باب کی بہت ساری احادیث جن کی شرح بھی باقی ہے اور بہت سارے فوائد بھی ان کا تذکرہ کرنا باقی ہے۔ مغرب کی نماز کا وقت ہو رہا ہے، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔